بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ دبئی پولیس نے جو ہے بڑے بڑے شاپنگ مالوں میں چھاپے مارے آج، ایمریٹس مال پہ، دبئی مال پہ، اور اس طرح کے چار پانچ اور جو مین پورے یو اے ای کے بڑے بڑے مال ہیں وہاں پہ چھاپے مارے انہوں نے، اسپیشل دبئی میں۔ تو وہاں پہ چار بڑے مالوں پہ جب چھاپے مارے، ادھر 141 دکانوں کو جرمانے کیے گئے، فائن کیا گیا، بند بھی کیا گیا، اور جو ہے وہ اب یہ صرف چھوٹی چھوٹی دکانوں میں بھی، ریسٹورنٹ میں جا رہے ہیں، ریسٹورنٹوں کو بند کیا ہے کہ جس میں ایس او پی کا جو ہے خیال نہیں رکھا جا رہا، 6 فٹ سے فاصلے کا نہیں کہا جا رہا، جو اندر بندہ بیٹھا ہوا ہے چاہے دکان میں ہے، مال میں ہے، کہیں بھی ہے، اس نے ماسک نہیں پہنا، بے احتیاطی کی ہے، ان دکانوں کو جرمانے کیے گئے ہیں۔ تو بہرحال میں نے کہا آپ تک ضرور پہنچاؤں، اور اپنا خیال رکھیں، اللہ تعالیٰ آپ سب کو اور ہم سب کو ہر طرح کے نقصان سے بچا کے رکھے۔ اور اگر آپ کوئی بھی کاروبار دبئی میں کرتے ہیں تو ابھی بہت سختی ہوئی ہے، ہر جگہ پہ چیکنگ ہو رہی ہے، اب پورا ایس او پی پہ عمل کریں تاکہ ہر طرح کے بڑے بڑے نقصان سے آپ بچ سکیں۔ اپنا خیال رکھیں، اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ضرور سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن پریس کر دیں۔